बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 1 अप्रैल 2025 मंगल का दिन है और इस वक्त जो डेवलपमेंट मंजर आम पर आई है वो डेवलपमेंट गेम चेंजर है। अहम तरीन शख्सियत ने अमेरिका से बड़ा ऐलान कर दिया है और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को अब पाकिस्तान के हालात पर ब्रीफ किया जाएगा, लेकिन उससे पहले वो अहम तरीन और गेम चेंजर शख्सियत पाकिस्तान आएगी और इस वक्त अब दुनिया देखेगी और अडयाला जेल के हालात जो हैं वो देखने के लिए अमेरिका से अहम तरीन वफ्द आ रहा है। इस हवाले से इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है और वही बात है कि अल्लाह अल हक है, सच का खुदा है और जिस तरह से कुरान करीम में भी इरशाद है कि वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। पिछले 3 साल से जुल्म और फस्तायत का जो दौरा रहा और फिर पिछले 600 दिन से इमरान खान को तोड़ने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया, हर तरह का हरबा अपनाया गया, लेकिन इमरान खान डट गया। इस आसाद की जंग के अंदर वो आज भी डटा हुआ है। इमरान खान की कुव्वत पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम है और पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की कुव्वत और हिम्मत अकेला इमरान खान है और ये एक अटूट रिश्ते में मोहब्बत और अकीदत जो है ये कन्वर्ट हो चुकी है। इसीलिए ना अवाम सरेंडर कर रही है, ना अवाम मान रही है और ना इमरान खान मान रहा है। इसीलिए अब जो इंटरनेशनल प्रेशर है, आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि अभी तक की जितनी डेवलपमेंट्स इससे पहले अमेरिका से आई, जो कि बिलाशुबा इस सिस्टम के लिए, इस निज़ाम के लिए, हुकूमत के लिए और इस्टेब्लिशमेंट के लिए परेशान कुन हैं, वो सारी डेवलपमेंट्स अगर एक पलड़े में डालें तो अब जो अब ऐलान हुआ है अमेरिका से, और अमेरिका से अहम तरीन शख्सियत ने जो ये अनाउंसमेंट की है, इसे दूसरे पलड़े में रखें तो ये एक अकेली अनाउंसमेंट गेम चेंजर है और उस सबसे भारी है जो पिछले कुछ दिनों में अमेरिका से होता आया है। मैं ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन आज आपको मालूम है कि अडयाला जेल के दरवाजे खुले हैं, कुछ मुलाकातें हुई हैं, कुछ मुलाकातें नहीं होने दी गई। आलिया हमजा का रास्ता कौन रोक रहा है, जुनैद अकबर के कौन से फैसले इमरान खान साहब ने रिवर्स करने का कहा है, इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं। आगाज में पहले वो मैं आपके सामने रख दूं। नाज़रीन किराम, अडयाला जेल हुकाम ने इमरान खान साहब से उनके सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, नियाजुल्लाह नियाजी और दीगर जो मुलाकात करने पहुंचे, आज उन्हें मुलाकात करने से रोक दिया। अलबत्ता जेल हुकाम ने आजम खान सवाती, नादिया खटक, मुबशर अवान, अंसर कियानी और ताबिश फारूक एडवोकेट को इमरान खान साहब से मिलने की इजाजत दी, जिस पर सलमान अकरम राजा ने अंसर कियानी और ताबिश फारूक को अंदर जाने से रोक दिया। सलमान अकरम राजा की जेल अमले के साथ तकरार भी हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी लिस्ट के मुताबिक सिर्फ आजम सवाती को मुलाकात के लिए भिजवाया गया, बाकी नाम लिस्ट के मुताबिक क्यों नहीं लिए गए और अपनी मर्जी से लोगों को क्यों भेजा गया। सेक्रेटरी जनरल पीटीआई ने कहा कि नंबर पूरे ना करें, अगर हमें अंदर नहीं भिजवाते तो कोई भी अंदर नहीं जाएगा। अदालती हुक्म वाजे है कि उन समेत मिनिस्टर गौहर और इंतजार पंजोथा जो नाम देंगे उन्हीं से मुलाकात होगी। लेकिन अब जाहिर बात है आजम सवाती अंदर चले गए और दीगर ने जो मुलाकात की है उसका कुछ अहवाल है जो आपके सामने रखना है। अडयाला जेल में ईद का दूसरा दिन है। इमरान खान साहब रिवायती अपने ट्राउजर शर्ट में थे, बुशरा बीबी काले रंग के अबाए में थी और सबको इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने ईद मुबारक कही और तस्बीह इमरान खान साहब इस दौरान पढ़ते रहे। जो हमारी बात हुई है उन लोगों से जो इमरान खान साहब से मिले हैं, फिर आजम सवाती जो हैं उन्होंने जो गुफ्तगू की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजम सवाती वो शख्स हैं जिन पर इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। आजम सवाती कहते हैं कि मैंने सलमान अकरम राजा के मुतालिक इमरान खान को बताया कि ये इंतहाई दयानतदार बंदा है और ये कभी आपके सर का सौदा जो है वो नहीं करेगा। फिर आजम सवाती ने कहा कि जी जुनैद अकबर बड़ा अच्छा आदमी है, लेकिन मैंने खान साहब को शिकायत लगाई कि जिन बंदों को जमात से निकाल देना चाहिए था उनमें से एक को जुनैद अकबर ने हज़ारा का जनरल सेक्रेटरी और दूसरे को मानसेरा का सदर बनाया। इमरान खान साहब ने इन तैनातियों को वापस लेने का हुक्म जारी किया। फिर इसमें आजम सवाती ने कहा कि जुनैद अकबर अच्छा काम कर रहे हैं, मैंने उनकी तारीफ की, सिर्फ मानसेरा और एबटाबाद की तैनातियों पर एतराज़ है। गालिबन आजम सवाती साहब का, क्योंकि ये अपना एरिया, तो उन्होंने अपना दुखड़ा जो है वो भी खान साहब के सामने रखा। फिर मैं आपको ये बताऊं कि जो सबसे इंपॉर्टेंट और तशवीशनाक चीज़ है आजम सवाती साहब ने जो बताई, वो कहते हैं कि मैंने इमरान खान साहब को बताया कि पंजाब में आलिया हमजा को काम नहीं करने दिया जा रहा और आलिया हमजा जो है उसका रास्ता रोका जा रहा है। इमरान खान ने कहा कि आलिया हमजा के अहकामात या रास्ते को रोका ना जाए और जो लोग रोड़े अटका रहे हैं वो इस काम से बाज रहें। और इमरान खान साहब ने मलिक तैमूर जो है उसके लिए भी अच्छे ख्यालात का इजहार किया है। फिर आजम सवाती ने कहा कि मेरे चेहरे की मुस्कुराहट बता रही है कि हम इमरान खान को बहुत जल्द रिहा करवा लेंगे। फिर इसके साथ ही साथ जो दीगर लोग इमरान खान साहब से मिलने
گئے انہوں نے خان صاحب کا یہ پیغام دیا کہ میں سرخرو ہو کر جیت کر ہی باہر آؤں گا اور آئندہ عید انشاءاللہ اپنی قوم کے ساتھ کروں گا، یہ مجھے توڑ نہیں سکتے کیونکہ میرا ایمان جو ہے وہ بہت مضبوط ہے۔ اب آج ملاقات اس طرح سے نہیں کروائی گئی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی، سلمان اکرم راجہ بھی نہیں گئے۔ حماد اظہر نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا کہ اڈیالہ جیل کو جو کرنل کنٹرول کرتا ہے اس نے سلمان اکرم راجہ اور ان کی دی گئی لسٹ میں موجود لوگوں کو عمران خان سے نہیں ملنے دیا گیا۔ پہلے بھی خان صاحب شکایت کر چکے ہیں کہ جن لوگوں سے خان صاحب ملنا چاہتے ہیں ان سے ملایا نہیں جاتا، یہ عدالت کے احکامات کی بھی توہین ہے۔ پھر سلمان اکرم راجہ نے بھی کہا کہ ہم توہین عدالت کی کارروائی کریں گے، اب عدلیہ نے اپنے اور اپنے فیصلوں کے وقار کا دفاع کرنا ہے، ہمارا معاملہ نہیں ہے، یہ عدلیہ کا اپنا ایشو بھی ہے۔ اب ایک طرف یہ ڈیولپمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے، اوبویسلی عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے جو ڈیٹیلز آئی ہیں وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھ دی، لیکن اب آتے ہیں امریکہ کے معاملے پر۔ آپ کو معلوم ہے کہ امریکی نژاد پاکستانیوں کو اسٹیبلشمنٹ نے انگیج بھی کیا، پھر جو ولسن کا ایک ڈیموکریسی ایکٹ بل جو ہے وہ بھی آ رہا ہے۔ میں نے لاسٹ ولاگ میں آپ کو بتایا کہ ایلون مسک جو کہ امریکہ میں ٹرمپ کے برابر یا ایون ٹرمپ سے زیادہ انفلوئنشل سمجھا جاتا ہے اور دنیا کا امیر ترین شخص ہے، ایکس اور اسپیس ایکس اور دیگر پلیٹ فارمز کا مالک بھی ہے، امریکہ میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں سب سے امپورٹنٹ رول بھی ہے، یہاں تک کہ ٹائم میگزین تو اسے ڈی فیکٹو صدر کہتا ہے کہ ایلون مسک کے پاس اصل اختیارات ہے صدر کے، اس نے بھی اب عمران خان صاحب کے حق میں اسٹیٹمنٹ دے دی ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ امریکی کانگریس مین ہے جیک بریگمن، انہوں نے ایک بہت بڑا اعلان کیا، اور جیک بریگمن کے حوالے سے یہ بھی بتا دوں کہ ہی از دی کو چیئر آف پاکستان کوکس ان دی یو ایس کانگریس، اور یہ کانگریس مین بھی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے معاملات کے حوالے سے جو گروپ ہے اس کے کو چیئر بھی ہیں، اس کے ہیڈ بھی ہیں۔ تو اب انہوں نے جو اناؤنسمنٹ کی ہے یہ گیم چینجر اناؤنسمنٹ ہے، اور امریکہ سے اس طرح کی اناؤنسمنٹ کا آنا اس سسٹم کے لیے ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی بام شیل سے کم نہیں ہے یہ نیوز۔ انہوں نے کہا کہ میں پاکستان جا رہا ہوں اور میں وہاں زیادہ سے زیادہ ملاقاتیں کروں گا اور حقائق پر مبنی رائے امریکی حکومت سے شیئر کروں گا اور پھر سفارتی سطح پر اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ پھر یہ بھی پوچھا گیا ان سے کہ جی آپ کیا پاکستان جا کر پاکستان کی جو سب سے پاپولر جماعت ہے اور اس وقت اپوزیشن کی واحد نمائندہ جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کی لیڈرشپ سے بھی ملیں گے؟ تو انہوں نے کہا دیکھیں میں وہاں پر جا کر زیادہ سے زیادہ ملاقاتیں اسی لیے کروں گا اور میں ہر طرح کی ملاقاتیں کروں گا تاکہ ایک کلیئر پکچر جو ہے وہ میں لے کر آؤں، اور امریکہ میں آ کر واپس میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو پاکستان کے اندر جو معاملات ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے آگاہی دوں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو، تاکہ پھر ہم سفارتی محاذ پر اقدامات کر سکیں۔ اب یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، یہ ایک گیم چینجر ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ کہتے ہیں اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے۔ اور اب اس ڈیولپمنٹ کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا ادھر آنا اور ادھر آ کر عمران خان صاحب کی جماعت سے اڈیالہ جیل کے حالات دیکھنا، ملاقاتیں کرنا، تمام تر سٹیک ہولڈر سے ملنا۔ پھر آپ کو معلوم ہے کہ ایک ڈوزیئر پی ٹی آئی نے آلریڈی تیار کیا ہوا ہے جو چیف جسٹس کو بھی بھیجا تھا، جو آئی ایم ایف کے وفد کو بھی بھیجا تھا۔ جب وہ اسے دیا جائے گا آپ اس سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ چیزیں کس طرح کا رخ اختیار کر لیں گی۔ اور اس میں سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ امریکی کانگریس مین ہے، یہ کوئی پاکستان کی اس نظام سے، مقتدرہ سے، اسٹیبلشمنٹ سے یا حکومت سے خوف زدہ تو ہے کوئی نہیں۔ یہ جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ اور سب سے بڑا سرپرائز اس سسٹم کو دے سکتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کی ریکویسٹ بھی کر سکتا ہے، یہ اپلیکیشن بھی دے سکتا ہے کہ آئی ہیو ٹو میٹ پاکستانز جیلڈ پرائم منسٹر، کیونکہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں آلریڈی ایک سافٹ کارنر پایا جاتا ہے، اور ایلون مسک نے بھی اب ٹرمپ اور عمران خان صاحب کا موازنہ کر دیا ہوا ہے۔ تو اب اس سارے کے سارے معاملے کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو یہ آئے گا، ملاقاتیں تو کرے گا ہی کرے گا، پی ٹی آئی ڈوزیئر بھی دے گی، اس سے بڑھ کے جب وہ واپس جائے گا تو اس نے صرف یو ایس اے کی گورنمنٹ کو آگاہ نہیں کرنا، اس نے صرف ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو نہیں حقائق پر مبنی رپورٹ دینی، اس نے جا کر جو امریکی کانگریس ہے اسے بھی انلائٹن کرنا ہے کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے۔ پھر یہ دنیا کو بھی بتائے گا کہ پاکستان کے اندر معاملات اور پاکستان کے اندر سیاست جو ہے وہ کس طرح سے چل رہی ہے، پاکستان کے اندر کانسٹیٹیوشن کو کتنا اپہولڈ کیا جا رہا ہے، پاکستان میں ڈیموکریسی کیا ان اٹس ٹرو سینس پریویل کر رہی ہے، یا پھر ڈیموکریسی انڈیکس کے مطابق پاکستان ایک اتھارٹیرین ریجیم جو بن چکا ہے اس کے حوالے سے یہ کیا انفارمیشن لے کر آتا ہے۔ اور آن گراؤنڈ یہ آ کر جب یہاں پر اپوزیشن سے ملاقاتیں کرے گا، تحریک تحفظ آئین پاکستان کی لیڈرشپ سے ملاقاتیں کرے گا، عمران خان صاحب کی ہدایات پر اسے ڈوزیئر 100% پریزنٹ کیا جائے گا ود پروفز اینڈ ایویڈنسز، جس میں یو ایس بیز، اور یہ آفیشیل ایک انگیجمنٹ ہوگی نا جب وہ پراپر آئے گا۔ تو اس نے جو اعلان کیا ہے یہ گیم چینجر ہے، اور اس سسٹم کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجلیاں بن کر گرا ہے، اور شہر اقتدار میں اور جڑواں شہروں کے اندر بلکہ اگر ہم یہ کہیں کہ دوڑیں لگ چکی ہوں گی اس ایک اعلان سے، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ اور امریکی کانگریس مین ہو از دی کو چیئر آف پاکستان کاکس، اس کی اس سٹیٹمنٹ نے پورے کا پورا منظرنامہ یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔